کسی ملک کا آزاد ہونا، مسلمان قوم کا آزاد ہونا، یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے۔ آزاد مملکت، مسلمان قوم کی آزادی، یہ اللہ کی طرف سے ایک انعام ہے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں مسلمانوں کو یہ ملک 1947 میں بڑی مبارک رات تھی، شب قدر کی، 27 رمضان، شب قدر کی رات، جمعۃ الوداع، مسلمانوں کو یہ مملکت نصیب ہوئی۔ یہ اس کی، اس ملک کی پیدائش کا دن ہے۔ آپ اندازہ لگائیے، رمضان کا مقدس مہینہ، 27 شب قدر اور جمعۃ الوداع دوسرے دن، یہ اس ملک کی پیدائش کا دن تھا۔ دنیا میں دو ریاستیں ایسی ہیں جو خالص مذہب کی بنیاد پر وجود میں آئیں، ایک اسرائیل جس کا مذہب یہودیت اور اپنی پیدائش سے لے کر آج تک وہ اپنی اسی مذہب پر اور کٹر انتہا پسندی کے درجے تک وہ اسی کے اندر آج اپنا نظام تعلیم، نظام معیشت، نظام معاشرت اور اس کی خارجی داخلی ساری پالیسیاں یہودی مذہب کو سامنے رکھ کر وہ پالیسیاں جاری ہیں اور دنیا بھر کے اندر اس کا نظام چل رہا ہے۔ دوسری مذہب کی بنیاد پر جو ریاست ملی وہ یہ وطن عزیز ہے۔ بڑے بتاتے ہیں، کتابوں میں لکھا ہے کہ جب یہ آزادی کا وقت قریب آ رہا تھا تو یہ آواز گلی کوچوں میں مسلمان لگایا کرتے تھے، بن کے رہے گا پاکستان، بٹ کے رہے گا ہندوستان، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، بن کے رہے گا پاکستان، بٹ کے رہے گا ہندوستان، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ بلکہ ہم جب چھوٹے بھی تھے تو تب بھی مسلمانوں کے معاشرے میں جب یہ 14 اگست آتی تھی تو بچوں کے زبان پر یہ نعرہ ہوا کرتا تھا، اسکولوں کے اندر بھی، گلے بازاروں کے اندر بھی، لا الہ الا اللہ۔ یہ پتہ نہیں اب کیا بدل گیا کہ آزادی کا مطلب یہ ہے کہ ہر چیز سے آزاد ہو جاؤ، انسانیت سے بھی آزاد ہو جاؤ، شرم و حیا سے بھی آزاد ہو جاؤ، اور آزادی کا مطلب ناچ گانا رہ گیا۔ ناچ گانے کا نام اس قوم نے آزادی رکھنا شروع کر دیا۔ حالانکہ اقبال جس نے اس پاکستان کا تصور پیش کیا وہ خود فرمایا کرتے تھے، اب میں تجھ کو بتاؤں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنان اول، طاؤس و رباب آس آخر، اب تجھ کو میں بتاؤں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنان اول، طاؤس و رباب آخر۔ اس قوم کی ذلت اور پستی دیکھنی ہے، کسی قوم کی ذلت اور پستی دیکھنی ہے، تنزلی دیکھنی ہے، تو جب تمہیں یہ نظر آئے کہ اس قوم کے نوجوانوں کے ہاتھوں میں، بغل میں گٹار آ گیا اور ناچ اور گانے اس کی زندگی کا حصہ بن چکے، سمجھ لو یہ قوم مردہ پن کی طرف جا رہی ہے۔ تو چھوٹے جب ہم بھی اسکولوں میں جاتے تو یہ نعرہ زبانوں پہ ہوتا تھا، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ یہی نظریہ تھا، یہی اس آزادی کا مقصد تھا کہ 10 لاکھ سے زائد مسلمانوں نے اس وطن عزیز کے لیے قربانی پیش کی، 10 لاکھ سے زائد۔ یہی ایک نعرہ تھا جس نے ساری برادری، ساری زبانوں، سارے لسانیت، سارے علاقیت کے سارے بت گرا کر
اسلام کی وحدت پہ پورے مسلمانوں کو متحد کر دیا تھا. لیکن میرے عزیزو, ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس آزادی کی تقریبات میں اور اس موقع پہ مسلمان قوم اور اس نئی نسل کی ذہنی اور فکری تربیت ہو کہ ابھی زمانہ آزادی کے ثمرات دور ہیں, ابھی تک ہمیں حقیقی آزادی کے ثمرات نصیب نہیں ہوئے. اور جو غلامیت کے وہ گندگیاں جو انگریز نے ہم پر مسلط کی تھی, اس کے نتائج آج بھی بھگت رہے ہیں. خانہ جنگی جو نتیجہ ہے اس نظام حکومت کا جس میں اقربا پروری, اور جو نتیجہ ہے سرمایہ دارانہ نظام کا اور فرقہ واریت کی اجزاء اور مغربی نظام تعلیم نے اس وطن عزیز کی بنیادیں کھوکھلی کر رکھی ہیں. کہاں یہ ساری قوم اسلامی اخوت کے خوبصورت سانچے میں ڈھل کر آپس میں بہم شیر و شکر تھی, اور ایک آزاد ریاست حاصل کرنے کے لیے لاکھوں کی تعداد میں قربانیاں دے رہی تھی, اور بدقسمتی سے آج جب ہم اس مقصد حقیقی سے دور ہوئے تو آج یہ خانہ جنگی کا شکار ہے, آج یہ فرقہ واریت سے بھرپور ہے, آج یہاں جاگیردارانہ نظام ہے جس کا نتیجہ یہ ہے کہ ایک طبقہ اتنی دولت رکھتا ہے کہ اس کے کتے بھی وہ کھاتے ہیں, اس کے کتے بھی اور اس کے گھوڑے بھی وہ کھاتے ہیں, اور دوسری طرف ایک غریب ایک نان کا بھی محتاج نظر آتا ہے. یہ وہ ظالمانہ نظام ہے جس کے نتائج آج وطن عزیز کا مسلمان بھگت رہا ہے اور اس کے اثرات سے دل برداشتا ہے. یہ وہ اثرات ہیں جو اس غلامیت کے دور سے چلے اور پھر ان کی آبیاری کی جاتی جاری رہی, اور آج یہ وطن عزیز میں تن آور درخت بنا ہوا ہے کہ ایک طرف خانہ جنگی ہے, فرقہ واریت ہے اور سرمایہ دارانہ نظام ہے کہ دولت کا بہاؤ ایک طرف ہے, اور ظالمانہ زندگی نظام ہے جس سے غریب کے لیے عدالت میں انصاف کا ملنا مشکل ہو گیا. اسلام کا عادلانہ نظام ایسا مبارک نظام تھا, سبحان اللہ, جہاں ان ریاست میں رہنے والا ہر انسان اس کا ثمرات اور اس کا نفع اٹھا سکتا تھا. تو میرے عزیزو, آزادی کے اس موقع پہ یہ سوچ ہونی, یہ ذہن سازی, یہ فکر مسلمانوں کو, وطن عزیز کے باشندوں کو ملنی چاہیے تھی کہ ابھی آزادی کی حقیقی ثمرات سے ہم بہت دور ہیں. جس مقصد کے لیے یہ وطن عزیز حاصل کیا تھا, یہ بھی اللہ کا انعام ہے کہ اللہ رب العزت نے ایک آزاد خطہ دے دیا, لیکن ظاہر آزاد خطے کا مقصد صرف زمین کا ٹکڑا مقصود نہیں تھا, بلکہ اسلامی زندگی, اسلامی معاشرہ, اسلامی نظام تجارت, اسلامی نظام معیشت, یہ مقصود تھا کہ ہر چیز کے اندر اسلام کے احکامات زندہ ہوتے, اور وطن عزیز کا باشندہ اس عبوری زندگی میں اسلام کے اس امتحانی دور سے گزر کر آخرت کے ہمیشہ کے انعامات کا مستحق بنتا.